چکن رول بنانے کے لیے جو ہمیں اجزاء درکار ہوں گے اس میں شامل ہیں: 3 عدد ابلے ہوئے آلو اچھی طرح میش کیے ہوئے، 1 چھوٹی بند گوبھی باریک کٹی ہوئی، 1 چھوٹا باؤل پالک کا باریک کٹا ہوا، 2 گاجریں باریک کٹی ہوئی، 1 ہری پیاز باریک کٹی ہوئی، ادرک لہسن 1 ٹیبل اسپون باریک کٹا ہوا، اور تھوڑے سے ریشز آپ لے لیں ابلے ہوئے چکن کے، 1 انڈا۔ سموسے اور رول بنانے کے لیے جو پٹیاں ہوتی ہیں وہ۔ مزید آگے ویڈیو پہ جانے سے پہلے میرے تمام نئے آنے والے ساتھیوں سے گزارش ہے میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو دبانا مت بھولیں۔ سوری آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہوں، تھوڑا سا یاد کروانا تھا۔ چینل بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئکن بھی دبا دیں۔